बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल शमीर BKW वॉइस के मुअज़्ज़िज़ देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कत्ल की कहानियाँ तो मैंने आपको बेशुमार सुना डाली हैं। आपने नोट किया होगा कि कत्ल की वारदात किसी भी तरीके से हो और उसके इर्द गिर्द हालात और वाक़यात जैसे कैसे भी हों, कत्ल की हर कहानी और उसकी तफ्तीश एक ही जैसी होती है। इसलिए पढ़ने वाले कत्ल की कहानियों से बेजार हो जाते हैं। कत्ल की वारदात की तफ्तीश मुश्किल नहीं होती, बशर्ते यह कि तफ्तीशी अफसर अपने दिमाग को हाजिर रखे और दियानतदारी से तफ्तीश करे। सिर्फ ये पता चल जाए कि कत्ल की तहरीक क्या था, यानी किसी वजह से वो आदमी कत्ल हुआ, तो फिर कातिल तक पहुंचना आसान हो जाता है। इसके मुकाबले में सरका या डकैती की तफ्तीश बहुत ही मुश्किल होती है। सरका यानी चोरी चकारी के मुलजिम को पकड़ने के लिए थानेदार को जादूगर बनना पड़ता है। अंग्रेज़ों के वक्तों में उस थानेदार को जल्दी तरक्की मिलती थी जो चोरी और डकैती की ज़्यादा से ज़्यादा वारदातों के मुलजिमों को पकड़ने में कामयाब होता था। कत्ल की तफ्तीशों में 100% कामयाबियों पर भी अंग्रेज़ अफसर इतने ज़्यादा खुश नहीं होते थे जितनी शाबाश वो चोरी और डकैती की कामयाब तफ्तीशों में देते थे। वजह यह है कि कत्ल की वजूहात कई एक होती हैं, मसलन ख़ानदानी दुश्मनी, इंतकामी कत्ल, नाजायज़ ताल्लुकात, जायदाद का झगड़ा वगैरह। लेकिन चोरी की वजह सिर्फ चोरी होती है, इसलिए इसकी तफ्तीश बहुत ही मुश्किल होती है। आजकल तो चोरी और डकैती बल्कि कत्ल भी बहुत ही आसान वारदातें बन गई हैं। इलाके के थानेदार के साथ मुका कर लो तो जो जी में आए करो। किसी के घर में जा घुसो, पिस्तौल ख्वाह नकली ही हो, घर वालों को दिखाकर लूट मार कर आओ। अगर थाने वालों का हिस्सा निकालना भूल जाओगे तो किसी रोज़ कोई वारदात किए बगैर ही पकड़े जाओगे और कई वारदातों का माल आपके घर से बरामद होगा। आइए आपको अपने वक्तों की चोरी की एक वारदात सुनाऊं। पहले ये सुन लें कि उस वक्त चोरी चकारी और डाका जनी की वारदातें इसी पेशे के आदमी किया करते थे। ऐसी वारदात हो जाती तो सबसे पहले इलाके के पेशावरों को पकड़कर थाने लाया जाता और उनकी खातिर तवाज़ो की जाती थी। ऐसा कम ही होता था कि किसी अच्छे खासे बाइज़्ज़त घराने के किसी फ़र्द ने चोरी की वारदात की हो। अगर चोरी का मुलज़िम गैर पेशावर और किसी भले घराने का फ़र्द होता तो फिर बहुत ही मुश्किल पेश आ जाती थी। एक सुबह एक बापर्दा औरत महल्ले के 2 मुअज़्ज़िज़ीन के साथ थाने में आई। उस खातून ने बताया कि उसका खामन बस सिलसिला कारोबार 2-3 दिनों के लिए बाहर गया हुआ है। गुज़िश्ता रात निस्फ़ शब के लगभग यह खातून बरामदे में गहरी नींद सोई हुई थी। किसी ने उसे जगाया। वो हड़बड़ा कर उठी। जगाने वाले के एक हाथ में टार्च थी और दूसरे हाथ में चाकू था। बच्चे सोए हुए थे। बच्चों में कोई जवान बेटा या बेटी नहीं थी। जाहिर है ये खातून बहुत ही खौफज़दा हो गई होगी। खामोशी से उठो, मुल्ज़िम ने कहा, और अलमारी से तमाम ज़ेवरात निकाल दो। शोर करोगी तो चाकू देख लो, तुम्हारे सामने तुम्हारे एक सोए हुए बच्चे को ज़िबह कर दूंगा। यह खातून, जिसकी उम्र 30 और 35 साल के दरमियान थी और बड़ी अच्छी शक्ल व सूरत वाली गोरी चिट्टी थी, खौफ से कांपती हुई उठी और अंदर कमरे में चली गई। मेरी एक बात मानो, खातून ने कमरे में जाकर मुल्ज़िम से कहा, घर में जितनी नकद रकम है वो ले जाओ, ज़ेवरात ना ले जाओ। अपनी रकम अपने पास रखो, मुल्ज़िम ने कहा। मैं ज़ेवरात लेने आया हूँ। चलो ये मान लो, खातून ने मुल्ज़िम से कहा। मेरी दोस्ती कबूल कर लो, देखो मैं कितनी खूबसूरत हूँ। जब जी चाहे मेरे घर आ जाया करना और जहाँ भी बुलाओगे मैं पहुँच जाया करूँगी। यहाँ मैं अपनी एक राय देना चाहता हूँ। ये खातून जब मुझे वारदात की तफसील सुना रही थी तो उस वक्त वो मेरे पास अकेली थी। मैंने उसके साथ आए हुए मुअज़्ज़िज़ीन को बाहर बिठा दिया था। ये औरत वाकई खूबसूरत थी। उसने काला बुर्का ले रखा था, नकाब उठा हुआ था। काले बुर्के में उसका गोरा रंग और ही ज़्यादा पुरकशिश लग रहा था। बहरहाल मैं इसे पर्दा नशीन और काबिल एहतराम खातून समझता था। अगर वो मुझे ये बात न बताती कि उसने अपने ज़ेवरात बचाने के लिए मुल्ज़िम को अपना आप पेश कर दिया था तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उसके ये अल्फाज जो मैंने ऊपर तहरीर किए हैं, ये मुझे तफ्तीश में कोई मदद नहीं दे सकते थे। लेकिन उस औरत ने ज़रा सी भी झींप और झिझक के बगैर शर्म व हया को नज़रअंदाज करके ये अल्फाज मुँह से निकाले तो मुझे धचका सा लगा। फ़ौरन मेरे जहन में ये बात आई
کہ یہ خاتون کوئی شریف عورت نہیں۔ ایسی بات زبان پر لاتے ہوئے اسے ذرا سی جھجک ہونی چاہیے تھی، لیکن اس نے یہ الفاظ بڑی بے تکلفی سے کہہ ڈالے۔ ملزم نے اس کی یہ پیشکش بھی ٹھکرا دی اور کہا کہ وہ صرف زیورات لینے آیا ہے۔ میرے بچوں پر رحم کرو میرے بھائی، خاتون نے منت سماجت کی، یہ زیورات میرے خامند اور میرے باپ کی عمر بھر کی کمائی ہے۔ تم نے مجھے بھائی کہا ہے، ملزم نے کہا، میں تمہیں اپنی بڑی بہن کہتا ہوں اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ زیورات نہ تمہارے باپ کی کمائی ہے نہ تمہارے خامند کی، یہ سب خود ہی نکال کر میرے حوالے کر دو ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ میں نے تمہیں اپنی بڑی بہن کہا ہے۔ ملزم نے چاقو کی نوک اس کے بائیں کان کے نیچے گردن کے ساتھ لگا دی اور کہا، وہ الماری کے تالے کی چابیاں نہیں دے گی تو وہ تالا توڑ کر مال لے جائے گا، پھر وہ اس خاتون کا پیٹ چاک کر کے اس گھر سے نکلے گا۔ خاتون مجبور ہو گئی، اس نے چابیوں کا گچھا نکالا اور ملزم کے حوالے کر دیا۔ ملزم نے اسے کہا کہ الماری کی چابی نکالو اور تالا کھولو۔ خاتون نے تالا کھول کر الماری کھول دی۔ ٹین کا بنا ہوا تقریباً 1 فٹ لمبا اور 9-10 انچ چوڑا اور تقریباً 6 انچ اونچا سوٹ کیس کی قسم کا ایک ڈبہ الماری میں رکھا ہوا تھا۔ اس پر بڑے ہی خوشنما رنگا رنگ بیل بوٹے پینٹ کیے ہوئے تھے، اسے بھی چھوٹا سا تالا لگا ہوا تھا۔ خاتون نے یہ ڈبہ اپنے ہاتھوں اٹھا کر ملزم کے حوالے کر دیا۔ ملزم کے کہنے پر اس نے ڈبہ کھولا، الماری کے ساتھ پلنگ بچھا ہوا تھا۔ ملزم نے زیورات کا ڈبہ پلنگ پر رکھا اور ڈبے میں ہاتھ ڈالا۔ وہ شاید زیورات دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کے ایک ہاتھ میں ٹارچ تھی اور دوسرے ہاتھ میں چاقو تھا۔ ڈبے میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس نے چاقو پلنگ پر رکھ دیا، رکھا بھی اس طرف جس طرف عورت کھڑی تھی۔ عورت نے بڑی پھرتی سے چاقو اٹھا لیا اور ملزم کو مارنے لگی، لیکن ملزم زیادہ تیز نکلا۔ اس نے اس عورت کی اس ہاتھ کی کلائی پکڑ لی جس ہاتھ میں چاقو تھا۔ خاتون جوان تھی، اس نے پوری کوشش کی کہ چاقو ہاتھ سے نہ چھوڑے۔ کچھ دیر کشمکش جاری رہی۔ یہ آخر عورت تھی اور ملزم مرد تھا اور جوان بھی تھا۔ خاتون نے مجھے بتایا کہ اس کا ہاتھ اس طرح ٹیڑھا ہو گیا کہ چاقو کی نوک ملزم کی کلائی پر لگی اور وہاں تھوڑا سا زخم ہو گیا۔ ملزم نے چاقو چھین لیا اور خاتون کا دوپٹہ پھاڑ کر اپنی کلائی پر باندھ لیا کیونکہ وہاں سے خون نکلنا شروع ہو گیا تھا۔ ملزم نے دوسرا کام یہ کیا کہ خاتون کا دوپٹہ لے کر اس کے ہاتھ دوپٹے سے پیٹھ کے پیچھے کر کے باندھ دیے۔ دوپٹہ خاصا لمبا تھا۔ ملزم نے دوپٹے کا دوسرا سرا خاتون کے منہ پر اس طرح باندھا کہ آگے سے دوپٹہ اس کے منہ کے اندر چلا گیا تھا۔ اس نے خاتون کے سر کے پیچھے دوپٹے کو گانٹھ دے دی۔ ملزم نے ڈبہ بند کیا اور کمرے سے نکل گیا۔ اس نے خاتون کے پاؤں نہیں باندھے تھے۔ ملزم باہر نکلا تو خاتون آہستہ آہستہ چلتی باہر نکلی۔ ملزم نے ڈیوڑی کا اندر والا دروازہ کھولا اور چلا گیا۔ خاتون نے پیٹھ پیچھے بندھے ہوئے ہاتھوں پر زور دیا تو اتفاق سے اس کا ایک ہاتھ آزاد ہو گیا۔ اس نے دوسرا ہاتھ بھی کھول لیا اور منہ سے بھی دوپٹہ کھول دیا۔ پھر اس نے شور مچایا اور محلے کے لوگ آ گئے۔ اس زمانے میں قصبوں میں سرکاری پہرے کا انتظام ہوتا تھا۔ اس محلے کا چوکیدار بھی پہنچ گیا۔ مال جو چوری ہوا وہ صرف زیورات تھے جو تمام کے تمام سونے کے تھے۔ ملزم اناڑی تھا۔ خاتون کی رپورٹ ختم ہو گئی۔ میں نے دونوں معززین کو اندر بلا لیا اور انہیں بتایا کہ میں نے ساری بات سن لی ہے اور اب مجھے ذرا گائیڈ کریں۔ میں نے ایک بات یہ ذہن میں محفوظ کر لی تھی کہ ملزم نے کہا تھا کہ الماری سے زیورات نکال دو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ملزم کو معلوم تھا کہ زیورات الماری میں رکھے ہیں۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ اس واردات میں ایک گھر بھیدی بھی تھا۔ یہ کوئی نوکر ہو سکتا تھا یا نوکرانی۔ دوسری بات یہ نوٹ کی کہ ملزم نے خاتون سے یہ کہا تھا کہ تم میری بڑی بہن ہو۔ خاتون کی عمر 30 اور 35 کے درمیان تھی۔ اس سے یہ ظاہر ہوا کہ ملزم 30 سال سے کم عمر کا تھا۔ کیا آپ نے ملزم کو نہیں پہچانا تھا؟ میں نے خاتون سے پوچھا۔ نہیں، خاتون نے جواب دیا۔ اس نے سر اور چہرہ منڈاسے میں یعنی پگڑی میں اس طرح چھپا رکھا تھا کہ صرف آنکھیں نظر آتی تھیں۔ کپڑے کیسے تھے؟ میں بہت ڈری ہوئی تھی، خاتون نے جواب دیا، اور گھبراہٹ اتنی زیادہ تھی کہ میں ملزم کے کپڑے اور ان کا رنگ اچھی طرح نہ دیکھ سکی۔ میرا خیال ہے کہ قمیض سفید تھی اور اس پر ہلکے رنگ کی دھاریاں تھیں اور نیچے غالباً پاجامہ تھا۔ میں اس لیے بھی اسے اور اس کے کپڑوں کو اچھی طرح نہ دیکھ سکی کہ اس نے زیادہ دیر ٹارچ کی روشنی میرے منہ پر رکھی ہوئی تھی۔ ٹارچ کا سائز کیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ چھوٹی تھی، درمیانے سائز کی تھی یا لمبے سائز کی؟ آپ نے چھوٹی بڑی ٹارچیں اکثر دیکھی ہوں گی۔ میں بتاتی ہوں، خاتون نے کہا۔ ٹارچ بالکل چھوٹی نہیں تھی اور بہت لمبی بھی نہیں تھی۔ میں نے بتایا کہ ٹارچ کی روشنی
मेरी आंखों में पड़ रही थी, इसलिए मैं कोई चीज़ अच्छी तरह देख नहीं सकती थी। मैं ये अंदाज़ा टार्च के शीशे से कर रही हूँ। शीशा दरमियाने साइज़ का था और ख़ास बात यह है कि टार्च का शीशा टूटा हुआ था, उसका बल्ब साफ नज़र आ रहा था। अगर इस खातून ने हर बात वाज़े बताई थी तो मेरी राय ये थी कि ये कोई पेशावर मुलजिम नहीं बल्कि कोई अनाड़ी और नौ आमूज़ है जिसे उस्ताद ने ट्रेनिंग नहीं दी। अगर वो पक्का जराम पेशा होता तो चाकू पलंग पर ना रखता, फिर वो इस औरत के सिर्फ हाथ ना बांधता बल्कि पाँव भी बांध देता। खातून ने मुझे और भी बहुत सी बातें बताई थीं जो तमाम की तमाम सुनानी ज़रूरी नहीं। ऐसी कुछ और बातों से भी मेरी यही राय पक्की होती जा रही थी कि मुलजिम अनाड़ी और कच्चा है। आपने कहा है कि मुलजिम ड्योढ़ी का अंदर वाला दरवाज़ा खोल कर चला गया। मैंने पूछा, क्या यह दरवाज़ा पहले ही खुला हुआ था, यानी इसकी जंजीर या चटखनी चढ़ी हुई थी या नहीं? हाँ, खातून ने जवाब दिया। मुलजिम जब कमरे से फिर बरामदे और फिर सहन में से गुजर कर गया तो मैं बरामदे में आ गई। मैंने देखा कि मुलजिम ने दरवाजे की जंजीर खोली थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मुलजिम के जाने से पहले अंदर से जंजीर चढ़ी हुई थी। ये मुलजिम ने खोली और जंजीर गिरने यानी लटकने की आवाज़ मुझे साफ सुनाई दी थी। बाहर अंधेरा था, मैं सिर्फ आवाज़ें सुन सकती थी। मुलजिम ने जब ड्योढ़ी का बाहर वाला दरवाज़ा खोला तो भी मुझे जंजीर गिरने की आवाज़ आई थी। छत पर जाने के लिए सीढ़ियाँ भी होंगी? मैंने पूछा। हाँ जी, खातून ने बताया। सहन में से सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं, उनका एक दरवाज़ा नीचे है और एक ऊपर। मैंने रात मुलजिम के चले जाने के बाद और अब आपके पास आने से पहले अच्छी तरह देखा था। सीढ़ियों के नीचे वाले दरवाजे की जंजीर चढ़ी हुई थी। ये खोल कर ऊपर गई, ऊपर वाले दरवाजे की जंजीर भी चढ़ी हुई थी। ये तो मैंने इस खातून के घर जाकर देखना था कि मुलजिम मकान में दाखिल किस तरह हुआ। खातून की बातों से ये पता चलता था कि मुलजिम ना ड्योढ़ी की तरफ से आया ना छत की तरफ से। किसी पर आपका शक है? एक शक है, खातून ने जवाब दिया। मेरी एक सौतेली बेटी है, तकरीबन 1 साल हुआ उसकी शादी कर दी थी। वो कहती थी कि ये जेवरात मेरी माँ के हैं। क्या उसने इस 1 साल के अरसे में कभी ऐसी बात की थी कि वो अपने जेवरात किसी न किसी तरह वसूल कर लेगी? मैंने पूछा। शादी के बाद वो यहाँ आई ही नहीं, खातून ने जवाब दिया। कहीं मुलाकात हुई होगी? नहीं, खातून ने जवाब दिया। मुलाकात भी नहीं हुई। आपकी सुतेली बेटी ने किसी औरत से या कहीं और ऐसी बात कही होगी कि इसे जेवरात ना मिले तो वो किसी और तरीके से ले लेगी। मैंने कहा, या क्या आप उसे इतनी चालाक और होशियार समझती हैं कि ये जेवरात उसने चोरी करवाए हैं? मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि किसी पर शक करने या इल्ज़ाम आयद करने से पहले अच्छी तरह सोच लें, क्योंकि आप जिस पर भी शक करेंगी उसे हम थाने बुलाएंगे और तफ्तीश के दौरान हम उसके साथ बदतमीज़ी और बेहुदा सलूक भी कर सकते हैं। अगर आपका मुश्तबा बेगुनाह निकला तो फिर वो आपके खिलाफ और हमारे खिलाफ हद तक इज्जत का दावा कर सकता है। ये ना करे तो मेरे आला अफसरों को दरख्वास्त दे सकता है। फिर ये ना आपके लिए अच्छा होगा ना मेरे लिए। आपने मुझे गुमराह नहीं करना। इस तरह तफ्तीश गलत रास्ते पर चल पड़ती है और दरअसल मुलजिम को पकड़ना नामुमकिन हो जाता है। मैंने सिर्फ शक जाहिर किया है, खातून ने कहा। मैं यकीन के साथ बात नहीं कर रही। आपने पूछा है कि इसने किसी औरत से ऐसी बात की होगी? नहीं, उसने किसी औरत के साथ ऐसी बात नहीं की, ना मुझ तक किसी और की ज़बानी इसकी ऐसी धमकी पहुंची है। मैं आपके इस सवाल का जवाब भी ठीक तरह नहीं दे सकती कि वो इतनी चालाक और होशियार है कि नहीं कि चोरी की वारदात करवाए। इस घर में वो जितना अरसा रही बिल्कुल चुपचाप और सीधी सादी रही। इस खातून से कुछ और बातें पूछीं और उसे बाहर भेज दिया। मेरे पास उसके मोहल्ले के 2 मुअज़्ज़िज़ीन बैठे हुए थे। मैंने उनसे कुछ मालूमात लेनी थी। खामंद पारसा, औरत शौकीन मिजाज। इस मोहतरमा ने अपनी सौतेली बेटी पर शक किया है, मैंने कहा। मैंने इसे बिलावजह किसी पर शक करने से डराया है, लेकिन हकीकत यह है कि मैं इस शक को नज़रअंदाज नहीं कर सकता। इसके शक को पेश नज़र रखना पड़ेगा। हो सकता है इस औरत ने दुश्मनी की बिना पर अपनी सौतेली बेटी पर शक किया हो। ये तो मैं जान गया हूँ कि सौतेली बेटी के साथ इसके ताल्लुकात अच्छे नहीं। उसने खुद बताया है कि जब से सौतेली बेटी की शादी हुई है वो एक बार भी इधर यानी अपने घर नहीं आई। लड़की को अपने बाप से मिलने के लिए तो आना चाहिए था। आप मुझे ये बताएं कि ये लड़की कैसी है और इसका बाप कैसा आदमी है। मुझे पक्का शक है कि ये वारदात इस लड़की ने नहीं करवाई, लेकिन तफ्तीश करना और हर तरफ से तसल्ली कर लेना मेरा फ़र्ज़ है। दोनों मुअज़्ज़िज़ीन ने एक दूसरे की तरफ देखा। एक ने दूसरे से कहा,
کہ ملک صاحب کو ہر ایک بات بتا دی جائے۔ یہ ایک بڑا قصبہ تھا جو اب ایک شہر بن گیا ہے۔ اس قصبے کے لوگوں میں تعلیم آ گئی تھی۔ وہاں 3 ہائی سکول بھی تھے۔ مسلمان تعلیم حاصل کرنے سے ذرا گریز کرتے تھے، پھر بھی مہذب لوگ تھے، اچھے برے کی پہچان رکھتے تھے۔ یہ دونوں معززین جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے کبھی کبھی تھانے آتے تھے اور مجھ سے ملتے تھے۔ ان کے آنے کا مقصد تھانے دار سے سلام دعا لینا ہی تھا۔ یہ پولیس کے طور طریقوں سے واقف تھے۔ اس گھر کا بھی عجیب قصہ ہے ملک صاحب، ان میں سے ایک نے کہا۔ جس لڑکی پر اس خاتون نے شک کیا ہے یہ چھوٹی سی تھی تو اس کی ماں مر گئی۔ کچھ عرصے بعد باپ نے دوسری شادی کر لی۔ یہ لڑکی جوانی کی عمر کو پہنچ رہی تھی تو باپ مر گیا۔ تھوڑے عرصے بعد ماں نے دوسری شادی کر لی۔ اس طرح باپ بھی سوتیلا اور ماں بھی سوتیلی ہو گئی۔ یہ ایک مظلوم اور بدقسمت لڑکی ہے۔ سوتیلی ماں نے اس کے ساتھ بہت برا سلوک روا رکھا۔ اس کی حالت نوکرانیوں سے بدتر تھی۔ جب باپ بھی سوتیلا ہو گیا تو باپ نے بھی اس لڑکی کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہ کیا۔ لڑکی پوری طرح جوان ہو گئی تو اس کی یہ سوتیلی ماں مر گئی۔ اس کے سوتیلے باپ نے اس عورت کے ساتھ شادی کر لی۔ اس شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ 4 سال ہونے کو ہیں، اس نے جواب دیا۔ یہ خاتون بیوہ ہو گئی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم دونوں ان کے محلے دار ہیں۔ اس لڑکی کے سگے ماں باپ بہت اچھے لوگ تھے۔ لڑکی کی بدقسمتی یہ رہی کہ اس کا کوئی چچا، تایا یا ماموں نہیں جو اس کے سر پر ہاتھ رکھ لیتا۔ ہمارے گھروں کی عورتوں نے ہمیں بتایا تھا کہ اس لڑکی کے سگے ماں باپ نے بچپن سے ہی اس کے لیے جہیز بنانا شروع کر دیا تھا۔ وہ عقل مند تھے، انہوں نے زیادہ تر سونے کا زیور بنایا تھا۔ اب دیکھیے کہ یہ اتنی بڑی حویلی جو اس لڑکی کو ملنی چاہیے تھی، اس پر غیروں کا قبضہ ہو گیا۔ زیورات کے متعلق ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اس خاتون نے لڑکی کو شادی کے وقت کچھ دیا تھا یا نہیں۔ میں صرف اس حویلی کے حالات اور وہ انقلابات سنا رہا ہوں جو ہماری آنکھوں کے سامنے پیدا ہوئے۔ اس لڑکی کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ میں نے پوچھا۔ اور اس کا خاوند کیسا آدمی ہے؟ لڑکی کے متعلق ہم نے کبھی کوئی ایسی ویسی بات نہیں سنی، اس نے جواب دیا۔ لڑکی ٹھیک ہے ملک صاحب، دوسرے آدمی نے کہا۔ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ جن لڑکیوں پر بچپن سے ہی ظلم و ستم شروع ہو جائے اور ان کی ساری زندگی اسی طرح غلاموں اور زر خرید لونڈیوں کی طرح گزرے، ان کے چال چلن ٹھیک نہیں رہتے۔ آپ ماشاءاللہ دانش مند اور جہاں دیدہ ہیں۔ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ جس مظلومیت اور جن برے حالات میں یہ لڑکی جوان ہوئی ہے، ایسے حالات ایمان کو بھی قائم نہیں رہنے دیتے۔ اس لڑکی کو آوارہ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن اسے ایسی چپ لگ گئی تھی کہ کوئی بلاتا تھا تو بولتی تھی، ورنہ گھر کے کام دھندوں میں ہی لگی رہتی تھی۔ میری بیوی اس لڑکی کی بہت ہی تعریفیں کرتی ہے، اس کا ساتھی بولا۔ میری بیوی کہتی ہے کہ اس نے اس لڑکی کو نماز پڑھتے بھی دیکھا ہے اور اس کے چہرے پر ایک اداسی کا ہی تاثر رہتا ہے۔ میں نہیں مانتا کہ اس لڑکی نے چوری کروائی ہو۔ یہ تو میں بھی نہیں مانتا، میں نے کہا۔ اگر اس لڑکی نے ہی چوری کروانی ہوتی تو 1 سال انتظار نہ کرتی۔ اس کا خاوند کیسا آدمی ہے؟ اچھا آدمی ہے، ان میں سے ایک نے کہا۔ 4 بھائی ہیں۔ اس شخص نے شادی کی اور اپنے ماں باپ سے الگ ہو گیا۔ کاروباری آدمی ہے، امبالہ کی ایک کمپنی کا کمیشن ایجنٹ اور ٹورنگ سیلز مین ہے۔ اس کے ماں باپ یہاں اس کی شادی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ وجہ یہ بتاتے تھے کہ لڑکی نے اچھے ماحول میں پرورش نہیں پائی اور اس میں گھٹن زیادہ ہے، لیکن لڑکا اتنا اچھا ہے کہ وہ کہتا تھا کہ میں اس لڑکی کو ظلم و تشدد سے نجات دلانا چاہتا ہوں۔ حالانکہ جوانی کی عمر میں ہے، لیکن بڑی عمر کے آدمیوں کی طرح ہر کسی کے دکھ سکھ میں شریک ہوتا ہے اور رکھ رکھاؤ والا آدمی ہے۔ اب اس خاتون کے متعلق کچھ بتائیں، میں نے کہا۔ ان دونوں معززین نے پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ مجھے آج تک یاد ہے کہ ان میں سے ایک کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی اور دوسرا سنجیدہ ہو گیا۔ انہوں نے اشاروں میں طے کر لیا کہ یہ بات بھی بتا دی جائے۔ ٹھیک عورت نہیں ملک صاحب، ان میں سے ایک نے کہا۔ اس کا خاوند بڑا ہی سیدھا آدمی ہے، یہ ذرا شوقین مزاج تھی۔ خاوند نے چھوٹی چھوٹی داڑھی رکھی ہوئی تھی اور زاہد اور پارسا تھا۔ اس عورت نے ایک آدمی کے ساتھ درپردہ تعلق پیدا کر رکھا تھا۔ اب اسے جو خاوند ملا ہے وہ اس سے 14-15 سال بڑا ہے۔ اس عورت کو آپ نے دیکھا ہے، 34-35 سال عمر ہو گئی ہے، لیکن 24-25 سال کی لگتی ہے۔ اس کے خاوند کا کاروبار ایسا ہے کہ مہینے میں 2-3 دن باہر رہتا ہے۔ آج کل بھی وہ اپنے دوروں پر نکلا ہوا ہے۔ اس عورت نے اپنی سوتیلی بیٹی کے ساتھ بہت ہی برا سلوک کیا ہے۔ دوسرا بولا، یہ دراصل نہیں چاہتی تھی کہ اس کی موجودگی میں کوئی جوان لڑکی اس گھر میں رہے۔ اس لڑکی کو کوئی قبول نہیں کر رہا تھا، ورنہ یہ 4 سال پہلے اس حویلی میں آتے ہی اس لڑکی کو چلتا کرتی۔
میں نے اپنے ذہن میں ایک واضح نقشہ بنا لیا۔ ان دونوں اشخاص کی باتوں سے مجھے یہ شک بھی ہونے لگا تھا کہ اس عورت نے خود ہی زیورات اڑا کر اپنے ماں باپ کے گھر پہنچا دیے ہوں اور ڈرامہ یہ کھیلا جو اس نے مجھے سنایا تھا۔ اس ڈرامے میں اس کے آشنا کا ہاتھ بھی ہو سکتا تھا۔ ابھی تو میں نے اس مکان کو دیکھنا تھا۔ میں نے اس عورت کو بلایا اور اسے کہا کہ مجھے زیورات کی تفصیل لکھوا دے۔ محرر ہیڈ کانسٹیبل کو بلا کر اس کے پاس بٹھا دیا۔ جب ضروری کاغذی کارروائی مکمل ہو گئی تو میں ان لوگوں کے ساتھ واردات والا مکان دیکھنے کے لیے چل پڑا۔ شیشے کے ٹکڑے اور نیم کا پیڑ۔ میں ان کے محلے میں داخل ہوا۔ وہ ایک خاصی کشادہ گلی تھی۔ واردات والا مکان گلی کے کونے پر تھا۔ 4 مکان ایک دوسرے سے ملحق تھے۔ ان کی چھتیں ملی ہوئی تھیں۔ 2 مکانوں پر فصیل تھی جو آسانی سے پھلانگی جا سکتی تھی۔ اس عورت کا مکان سب سے آخر میں تھا اور یہ خاصا کشادہ مکان تھا جسے حویلی کہا جاتا تھا۔ میں نے باہر سے دیکھا۔ حویلی کی ساخت ایسی تھی کہ دیوار پھاند کر اندر جانا ناممکن تھا۔ ممکن اس صورت میں تھا کہ دروازہ کھلا ملتا۔ میں اندر گیا، ڈیوڑی کا بیرونی پھر اندرونی دروازہ دیکھا۔ ان کی زنجیریں ایسی تھیں کہ باہر سے نہیں کھل سکتی تھیں۔ باریک سی تار بھی دونوں کواڑوں کے درمیان سے اندر نہیں جا سکتی تھی۔ اندر جا کر برآمدے میں وہ جگہ دیکھی جہاں یہ عورت سوئی ہوئی تھی۔ پھر اندر جا کر وہ الماری دیکھی جہاں سے زیورات کا ڈبہ نکالا گیا تھا۔ باہر آ کر سیڑھیوں کا دروازہ دیکھا۔ اس کی کنڈی بھی مضبوط تھی۔ اوپر والا دروازہ دیکھا، اس کی کنڈی بھی باہر سے نہیں کھولی جا سکتی تھی۔ اس مکان کی 3 چھتیں تھیں۔ میں نے اپنے ساتھ کسی محلے دار کو چھتوں پر نہ آنے دیا کیونکہ میرا شک یہ تھا کہ ملزم چھتوں کے ذریعے آیا ہوگا۔ اس حویلی کا صحن خاصا کشادہ تھا۔ صحن کے تقریباً وسط میں نیم کا ایک پرانا پیڑ تھا۔ آج کل لوگ کوٹھیوں کی طرز کے مکان بناتے ہیں۔ ہمارے وقتوں میں قصبوں میں لوگ یہ خیال رکھتے تھے کہ صحن کشادہ رکھا جائے اور صحن میں 1-2 درخت ضرور ہوں۔ اس حویلی کے صحن میں نیم کا جو پیڑ تھا وہ بہت ہی پرانا تھا۔ اس کا ایک خاصا موٹا ٹہن ایک طرف منڈیر پر جا کر چھت تک چلا گیا تھا۔ میری عقل نے کام کیا۔ خیال آیا کہ ملزم اس ٹہن سے نیچے گیا تھا۔ میں ٹہن تک گیا تو 2 قدم دور ہی رک گیا۔ چھت کی لپائی پرانی ہو گئی تھی، اس لیے اس پر دھول آ گئی تھی۔ ٹہن کے قریب چھت پر صاف نشان تھے کہ یہاں کوئی کھڑا رہا ہے اور پھر یہاں سے ٹہن پر چڑھا ہے۔ کھرا واضح نہیں تھا۔ میرے ساتھ ایک کانسٹیبل تھا، اسے دوڑایا کہ کھوجی کو ساتھ لے آئے۔ میں نے ٹہن کا نظری جائزہ لیا۔ ٹہن اتنا مضبوط تھا جو ایک نہیں بلکہ 2 آدمیوں کا بوجھ آسانی سے سہار سکتا تھا۔ یہ ٹہن آگے جا کر جہاں درخت سے ملتا تھا وہاں یہ گول نہیں بلکہ چپٹا اور پرچ یا پلیٹ کی طرح درمیان سے ذرا گہرا ہو گیا تھا۔ چھت سے مجھے نظر آیا کہ وہاں کوئی چیز چمک رہی ہے۔ میرے ساتھ ایک ہیڈ کانسٹیبل بھی آیا تھا۔ اسے کہا کہ وہ نیچے جا کر اپنے جوتے اتارے اور تنے کی طرف سے درخت پر چڑھے اور دیکھے کہ وہ کیا چیز چمک رہی ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل نیچے گیا، درخت پر چڑھا اور میری بتائی ہوئی جگہ تک پہنچا۔ وہیں سے اس نے بتایا کہ شیشے کے 3-4 ٹکڑے ہیں۔ مجھے فوراً یاد آیا کہ اس عورت نے کہا تھا کہ ملزم کے ہاتھ میں جو ٹارچ تھی اس کا شیشہ ٹوٹا ہوا تھا۔ میرے دل نے کہا کہ ٹارچ کا شیشہ یہیں ٹوٹا تھا۔ اس وقت میں تصور میں لایا کہ شیشہ کس طرح ٹوٹا ہوگا۔ ملزم ٹارچ ہاتھ میں لیے اسٹینڈ پر بیٹھ کر سرکتا ہوا آگے بڑھتا گیا۔ اس وقت ٹارچ یقیناً بجھی ہوئی ہوگی اور اس نے ہاتھ میں اس طرح پکڑی ہوئی ہوگی کہ شیشہ آگے کی طرف ہوگا۔ شیشہ سامنے والے عمودی ٹہن یا تنے سے جا لگا اور ٹوٹ گیا اور اس کے ٹکڑے وہیں رہ گئے جہاں ٹہن کی گولائی ختم ہو گئی تھی۔ وہاں سے نیچے جانا ایک نوجوان آدمی کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ ملزم ادھر سے ہی اترا ہے۔ وہاں سے میں ہٹا اور چھت کو کھوجیوں کی طرح جھک کر دیکھتے ہوئے فصیل تک چلا گیا جو ساتھ والے مکان کی مشترک فصیل تھی۔ چونکہ 1 مہینے سے زیادہ عرصے سے بارش نہیں برسی تھی اس لیے فصیل کے اوپر گرد پڑی ہوئی تھی۔ ایک جگہ سے صاف پتہ چلتا تھا کہ کوئی آدمی اس فصیل کے اوپر سے ادھر آیا یا ادھر گیا ہے۔ میں فصیل کے اوپر سے ساتھ والی چھت پر چلا گیا۔ اس چھت کی لپائی بھی پرانی تھی۔ کوئی کھرا واضح تو نہیں تھا لیکن صاف پتہ چلتا تھا کہ یہاں سے کوئی گزرا ہے۔ اس چھت کے آخر میں جو فصیل تھی اس کے اوپر بھی کسی کے گزرنے کے نشان بڑے صاف تھے۔ میں نے چاروں مکانوں کی چھتیں دیکھ لیں۔ یہ یقین ہو گیا کہ ملزم چھتوں کے راستے سے آیا ہے۔ اس وقت ذہن میں یہی ایک شبہ آتا تھا کہ ملزم کا تعلق اس حویلی کے ساتھ ملے ہوئے 3 مکانوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ہے۔ میں نے حویلی کا پچھواڑا بھی دیکھا۔ ادھر سے کسی کے آنے کا امکان نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد کھوجی دوڑا آیا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں نے کیا کچھ دیکھ لیا ہے اور وہ اب اپنی نظر سے دیکھے۔ میں نیچے آ گیا۔ نمبردار، ذیلدار اور چوکیدار بھی آ گئے تھے۔
मैं इसी मकान की बैठक में बैठ गया। पहले नंबरदार को बुलाया और उससे पूछा कि ये साथ वाले जो 3 घर हैं, क्या इनमें कोई ऐसा आदमी है जिसने ये वारदात की हो? कौन किसी की कसम खा सकता है हजूर? नंबरदार ने जवाब दिया, साथ वाले 2 घरों में कोई ऐसा जवान लड़का है ही नहीं जो ऐसी संगीन वारदात करे। तीसरा घर भी ऐसा ही है, वहाँ एक जवान लड़का है जिसकी उम्र 17-18 साल है, लेकिन मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि वो इस किस्म का लड़का नहीं। वैसे भी ये तीनों घर बड़े ही शरीफ लोगों के हैं। नंबरदार से भी मैंने वही बातें पूछी जो मैंने उस खातून के साथ थाने जाने वाले 2 मुअज़्ज़िज़ीन से पूछी थी। नंबरदार ने तकरीबन वही जवाब दिए जो उन्होंने दिए थे। उसने भी इस लड़की को मजलूम और शरीफ कहा और जिसके यहाँ चोरी हुई थी उसके अखलाक और चाल चलन को अच्छा ना कहा। जनाब मलिक साहब, नंबरदार ने कहा, खामद ज़्यादा उम्र का है और औरत जवान है। वो खामद को जिस तरह नचाए वो उसी तरह नाचता है। आखिरी फैसला तो आपने ही देना है। मेरी अक्ल ये कहती है कि सीढ़ियों के दरवाजे बंद रहे, ड्योढ़ी के अंदर वाला और बाहर वाला दरवाज़ा भी बंद रहा और चोर अंदर जाकर जेवरात का डब्बा उठा लाया। चोर अंदर गया किस तरह? मैंने मोहल्ले के 4 मुअज़्ज़िज़ीन को अकेले अकेले बुलाकर यही बातें पूछी। सबके जवाब एक ही जैसे थे। इतने में खोजी आ गया। उसने बताया कि मुलज़िम नंगे पाँव आया था और वो चौथे घर की छत से इधर आया था। खोजी ने यह तस्दीक भी की कि मुलज़िम नीम के दरख्त से ही उतरा था। मैं उसी वक्त उठा और चौथे मकान को देखने के लिए चला गया। उस मकान के एक तरफ जहाँ एक दीवार ख़त्म होती थी, थोड़ी थोड़ी ईंटें बाहर को निकली हुई थीं। इन ईंटों के ज़रिए इस मकान पर चढ़ा जा सकता था। मैंने इस घर के अफराद के मुतालिक नंबरदार के अलावा दूसरे मुअज़्ज़िज़ीन से भी पूछा। सब ने यकीन के साथ कहा था कि इस घर पर शक किया ही नहीं जा सकता। ये ज़रूरी नहीं होता कि 3-4 आदमियों ने कह दिया कि फ़लाँ शख्स शरीफ है या बदचलन है तो शरीफ पर शुबा ना किया जाए और बदचलन को धर लिया जाए। इंसानी फितरत के लिए कोई कसम नहीं खाई जा सकती। इल्म नफ्सियात के डॉक्टर और पुलिस वाले बेहतर जानते हैं कि कभी कोई बदमाश ऐसी नेकी कर गुजरता है कि लोग हैरान रह जाते हैं और कभी कोई शरीफ आदमी ऐसा घिनौना जुर्म कर गुजरता है कि लोगों को यकीन ही नहीं आता। मैंने पूछा कि इस घर पर शक क्यों नहीं किया जा सकता। एक बाप है जो मुस्लिम हाई स्कूल में फ़ारसी पढ़ाता है। मुझे बताया गया शरीफ और मरा मिटा हुआ सा आदमी है। इसके बच्चे छोटे हैं। एक लड़का बड़ा है जिसकी उम्र 16-17 साल है। अभी अभी इसने 10वीं पास की है। चुपचाप सा लड़का है। बाप उसे आगे पढ़ाना चाहता है। लड़का ज़हीन और मेहनती है। मैंने मौके वारदात की तफ्तीश को यहीं तक रहने दिया और थाने चला गया। मुझे इसके सिवा कोई सुराग नहीं मिला था कि चोर 3 मकानों की छतों से गुजरता नीम के दरख्त के ज़रिए वारदात वाले मकान में उतरा था। अमूमन SHO इस किस्म के केस अपने जूनियर सब इंस्पेक्टर या ASI को दे दिया करते थे, लेकिन मैं इस वारदात को कुछ पेचीदा समझ रहा था, इसलिए इसकी तफ्तीश खुद ही करने का फ़ैसला कर लिया। एक वजह यह भी थी कि मेरी सर्विस अभी ज़्यादा नहीं हुई थी। ये मेरा दूसरा थाना था। मुझे तफ्तीश और सुराग रसानी में तजर्बा हासिल करने का बहुत शौक़ था। स्कूल मास्टर का लड़का और नुसरत। मैंने मुखबरों को बुलवाया और उन्हें कहा कि इस वारदात के मुतालिक रिपोर्ट दें। मुखबरों को मालूम था कि रिपोर्ट का मतलब क्या होता है। इन मुखबरों में 3 छोटी मोटी वारदातें करने वाले भी थे। मैंने मुअज़्ज़िज़ मुखबरों को भी बुलवाना था। अक्सर औकात ये बिन बुलाए भी आ जाया करते थे। जब कोई वारदात होती थी तो ये मुअज़्ज़िज़ीन नंबर बनाने के लिए अकेले अकेले थाने आ जाया करते और अपनी अपनी रिपोर्ट दिया करते थे। इनसे राज की कोई ना कोई कार आमद बात मालूम हो जाती थी। मैंने एक हेड कांस्टेबल को बुलाकर कहा कि सराफा बाज़ार जाए और सबको बता दे कि एक घर से जेवरात चोरी हो गए हैं। मोहतात रहें और कोई जेवरात बेचने आए तो उसे दुकान में बिठाकर थाने इतला दें। उस ज़माने में सुनार जेवरात खरीदने से घबराते थे। जब तक उन्हें बेचने वाले पर एतमाद नहीं होता वो जेवरात नहीं खरीदते थे। अगर खरीद लेते तो बिल्कुल सही कागजात तैयार करते थे।